अस्सलाम वालेकुम जी। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं अहमद हूँ। एक बड़ा ज़बरदस्त कानून आ रहा है पाकिस्तान में, जो जिसको बहुत पहले आ जाना चाहिए था। इमरान खान साहब वो कानून लेके आ रहे हैं, लेकिन देर आए दुरुस्त आए। और वो कानून बड़ा ज़बरदस्त है, जिससे ना कोई पॉलिटिशियन, ब्यूरोक्रेट, बिजनेसमैन, कोई भी ताजर उस कानून से बच नहीं पाएगा। इसके साथ ही एक फार्मूला था शौकत अज़ीज़ का, ट्रिकल डाउन इफेक्ट, और इसके साथ एक फार्मूला है शौकत तरीन का, बॉटम अप अप्रोच। और ये फार्मूला क्या है, इस पर डिटेल से बात करते हैं। मैं शुरुआत करता हूँ जो कानून आ रहा है न्यू। अब आपने देखा कि किस तरह अभी बजट गुजरा और कितना शानदार बजट जो हुआ है, बजट पेश किया गया है। अपोजिशन वाले बातें कर रहे थे कि ये बजट पास नहीं होगा, ना ही पास करवाने देंगे हम। बजट आया भी, पास भी हुआ और पेश भी कर दिया गया आपके सामने। और इस बजट की पूरी दुनिया, पूरे इकोनॉमिस्ट जो हैं और पूरा मुल्क तारीफ़ कर रहा है। और ये बजट ना सिर्फ कि एक छोटे से छोटे तबके तक से लेकर और एक बड़े से बड़े ताजर तक का बजट है। कोई बंदा भी इस बजट से ऐसा नहीं है जो फ़ायदा नहीं उठा सकता। अब ये डिपेंड करता है उनसे जो फ़ायदा उठाना चाह रहे हैं। मुझे नहीं लगता कि इस बजट में कोई ऐसी चीज़ रह गई है या कोई ऐसी कमी है जो इसमें रह गई हो। कोई भी ऐसी कमी नहीं जो इस बजट में रह गई हो। अपोजिशन को अब कोई और चीज़ तो तनकीद के लिए मिली नहीं, ना ही वो ढूंढते रहे कि इसमें कोई तनकीद के लिए मिले। आज आकर अहसन इकबाल, जो नून लीग के बड़े दानिश्वर हैं और बहुत अच्छी तरह से इस मुल्क की सियासत को समझते हैं, उन्होंने क्या कहा, ये वही नून लीग है। इस पर मैं बताता हूँ आपको। अब अहसन इकबाल साहब क्या कह रहे हैं कि जी फ़ौज का बजट जो है वो बहुत थोड़ा बजट है। फ़ौज का बजट इतना नहीं होना चाहिए। इंडिया का इतना बजट है, तुर्की का इतना बजट है, चाइना का इतना बजट है, तो हमारी जो फ़ौज है उसका बजट बहुत थोड़ा रखा है। एक तरफ तो फ़ौज की साइड लेने की कोशिश कर रहे हैं कि हम किसी तरह से फ़ौज की गोद में बैठ जाएं, और दूसरी तरफ ये वही नून लीग है, ये वही लोग हैं जो कल तक फ़ौज को गालम गलोच कर रहे थे, कल तक फ़ौज को किस तरह से इस इंसल्ट कर रहे थे पूरी दुनिया के सामने। मियाँ नवाज शरीफ हैं जो क्या कह रहे थे कि फ़ौज इस तरह, फ़ौज ऐसे है, फ़ौज लूट कर खा गई, फ़ौज पाकिस्तान का 80% बजट जो है वो फ़ौज खा गई। ये वही नून लीग वाले हैं जो कल तक इतनी तनकीद कर रहे थे फ़ौज को कि फ़ौज को जो है वो इमरान खान को लेके आई है। अगर देखें बजाते खुद ये वही नून लीग है जो फ़ौज की गोद में बैठकर इक़्तिदार में आती है, और आज वही नून लीग है जो फ़ौज पर तनकीद भी करती थी। और आज इनका मौक़िफ़ वो ये है कि फ़ौज का बजट बहुत थोड़ा रखा है। जितने हालात और जितना फ़िलवक्त पैसा है, जितनी आमदन है, जितने हमारी इस वक्त इनकम है, उसके लिहाज से एक बेहतरीन बजट है। नो डाउट कि बजट फ़ौज का जो बहुत ज़्यादा होना चाहिए था। डॉलर की कीमत ज़्यादा हो चुकी है, जो हथियार हमने बनाने होते हैं, जो असला हमने बनाना होता है, अब जो बाहर से कुछ चीज़ें मंगवानी होती है तो उसके लिहाज से डॉलर महंगा हो चुका है। तो महंगाई के लिहाज से ये फ़ौज का बजट कुछ भी नहीं है, बल्कि बजट कम हो चुका है। 70 से 80 अरब इस दफ़ा बढ़ाया गया, लेकिन ये मेरी नज़र में कोई इतना ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा, ये बल्कि कम हुआ है। इससे इतना बजट नहीं होना चाहिए फ़ौज का, बिल्कुल ऐसे ही है। लेकिन जो हालात हैं, जो इस वक्त इकॉनमी की सिचुएशन है, या आप लोग जो नून लीग वाले मिफ्ता इस्माइल बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, इसहाक डार जो है वो बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, जो हाल इस मुल्क का करके गए हैं, उस लिहाज से जो बजट अभी पेश किया गया, जो खात अभी इनकम आई है, वो बहुत बेहतरीन और बेस्ट बजट है। और इसके साथ ये देखिए कि किस तरह अहसन इकबाल साहब ये बात कर रहे हैं, जो ओवरसीज़ को वोट का हक़ मिला है, जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी हैं उनको वोट का हक़ दिया गया, जो 80 से 90 लाख पाकिस्तानी बाहर के मुल्क हैं उनको वोट का हक़ दिया गया। अब अहसन इकबाल साहब ये बात कर रहे हैं कि अब जो इंग्लैंड में रहने वाला है, जो बाहर में रहने वाला है, उसको चकवाल के या नारोवाल के मसाइल का क्या पता, उसको खैबर पख्तूनख्वा के मसाइल का क्या पता, उसको साउथ पंजाब के मसाइल का क्या पता। तो यही चीज़ आप अपने आप पर इम्प्लीमेंट क्यों नहीं करते? मियाँ साहब बाहर बैठे हुए हैं, क्या उनको पता है? या मियाँ साहब के जो लाडले हैं, जो साहबजादे हैं, जो रईस हैं, उनको पता है पाकिस्तान के मसाइल क्या हैं? क्या वो जानते हैं पाकिस्तान के मसाइल क्या हैं? क्या वो जानते हैं चकवाल या नारोवाल के मसाइल क्या हैं? क्या वो जानते हैं गिलगित बल्तिस्तान के मसाइल क्या हैं? तो शर्म नहीं आई आपको बात करते हुए? बात आप खुद अपने ऊपर ही कर रहे हैं, अपने लीडर के ऊपर ही कर रहे हैं, जो मुल्क से बाहर बैठा है वो जानता है मुल्क के मसाइल क्या हैं। तो जी देखिए कि कितनी बेशर्मी के साथ ये लोग मीडिया पर आकर कोई चीज़ नहीं मिली तो किस पर डिस्कस कर रहे हैं। ये बेसिकली
ان کے حق میں کوئی ووٹ نہیں ہے۔ بیرون ملک جتنے بھی ہمارے بھائی ہیں جو 90 لاکھ پاکستانی مقیم ہیں بیرون ملک، جو اپنے گھر کی خاطر گئے ہوئے ہیں، جو باہر سے پیسہ بھیج رہے ہیں، وہ ان کو ووٹ نہیں دیتے۔ ان کا ووٹ بینک باہر کا نہیں ہے، نہ ہی پی ایم ایل این کا ہے اور نہ ہی جو پیپل پارٹی ہے اس کا ووٹ بینک باہر کا ہے۔ اب یہ اتنا اچھا خاصا ووٹ عمران خان صاحب کو پڑے گا تو ڈیفینیٹلی ان کو آگ تو لگے گی، تکلیف تو ہوگی ان کے حق میں ووٹ دینے کی کہ وہ ووٹ نہ دیں، اسی لیے انہوں نے آج تک ان کو ووٹ کا حق نہیں دیا۔ تو یہ بہت اچھا ڈیسیژن لیے گا۔ اس کے ساتھ ہی جو قانون آ رہا ہے پاکستان میں بہت ہی زبردست، وہ یہ قانون ہے کہ اب کوئی بھی تاجر، کوئی بھی پولیٹیشین، کوئی بھی بیوروکریٹ اپنی آمدنی اگر حکومت سے چھپائے گا یا نہیں بتائے گا تو اس کو بنا انفارم کیے، بنا کوئی ایکسپلینیشن دیے اس کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ اس کو کسی بھی قسم کی کوئی لیوریج نہیں دی جائے گی۔ جو بندہ اپنی آمدن چھپائے گا کہ میری اتنی آمدن ہے، ڈیفینیٹلی اب جب وہ آمدن چھپاتی ہیں، اب کیا چلتا آ رہا ہے کہ آمدن چھپائی کہ میری تو صرف اتنی سی آمدن ہے، جیسے وہی سین جو میاں صاحب کا ہے، شہباز شریف صاحب سے ان سے پوچھے کہ آپ کی آمدن اتنی ہے لیکن آپ کے اثاثے اتنے کیسے بن گئے، تو ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے۔ پھر کہتے ہیں کہ نیب ہمیں تنگ کرتا ہے، ایف بی آر ہمیں تنگ کرتا ہے۔ سو یہی وجہ کہ اب ایک قانون لا رہے ہیں اور جو اللہ کرے کہ اس کو امپلیمنٹ بھی کیا جائے اور وہ قانون پاس ہو جائے اسمبلی سے۔ وہ قانون یہی ہے کہ اب جو بھی بندہ ہوگا اس کو اپنی انکم نہیں چھپانی ہوگی، وہ اپنی انکم حکومت کو بتائے گا کہ یہ میری انکم ہے اور یہ میرے اثاثہ جات ہیں۔ اب جو بھی چاہے وہ بیوروکریٹ ہو، چاہے وہ پولیٹیشین ہو، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہو، کوئی بھی بندہ اس سے بچ نہیں سکے گا۔ جو بندہ بھی ہوگا اس کو اپنی انکم بتانی ہوگی کہ میری انکم یہ ہے، میں منتھلی بیسس پر اتنا ارن کر رہا ہوں، منتھلی بیسس پر میری آمدن کا ذریعہ یہ ہے اور آمدن میری یہ ہے۔ اس سے فرسٹ آف آل ایک تو چیز یہ ہوگی کہ ٹیکس کی چوری نہیں ہوگی۔ اب جتنی انکم وہ بتائے گا اس کے مطابق اس کو ٹیکس بھی پے کرنا پڑے گا۔ اب ٹیکس یہ نہیں ہوتا، بیسیکلی ٹیکس امپورٹنٹ جو اس کی بیس ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ آپ کی آمدن کتنی ہے، آپ کے اثاثہ جات جو ہیں آپ کے پاس جو سیو ہیں اس پر تو ہے ہی ہے، لیکن سب سے اہم چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ کی جو آمدن ہوتی ہے اس کو آپ کو ٹیکس دینا ہوتا ہے۔ اب بہت سے بڑے بڑے تاجر جو ہیں وہ آج تک اسی لیے تو ٹیکس نہیں دیتے۔ غریب طبقہ ٹیکس دیتا ہے، ماچس لینی ہو، کوئی صابن لینا ہو اس پر اس کو ٹیکس دیا جائے، وہ ٹیکس عطا کرتا ہے۔ لیکن بڑے بڑے جو مگرمچھ ہیں، جو بیوروکریٹ ہیں، جو پولیٹیشین ہیں، جو تاجر برادران ہیں، انہوں نے اپنی انکم نہیں بتائی، نہ وہ ٹیکس دیتے ہیں۔ جو بڑا طبقہ ہے وہ ٹیکس دیتا نہیں، اور جس کو دینا چاہیے وہ دیتا نہیں ہے، اور جو نہیں دینا چاہیے، جو غریب طبقہ ہے، پسا ہوا طبقہ ہے، وہ ٹیکس دے رہا ہے۔ وہ اپنی ایک ماچس لینی ہو، بیلنس کروانا ہو موبائل میں، چاہے وہ صابن لینا، کوئی چھوٹی سے چھوٹی چیز لینی ہو، نمک مرچ لینی ہو، اس پر وہ ٹیکس دیتا ہے۔ تو اب قانون ایک ایسا لایا جا رہا ہے جس پر کسی بھی قسم کی کوئی چھوٹ نہیں ہوگی اور ہر بندے کو اپنی آمدن بتانی ہوگی تاکہ اس کے ریگارڈنگ اس سے ٹیکس وصول کیا جائے اور اس کے اثاثہ جات پر نظر رکھی جائے کہ اس کی آمدن اتنی ہے اور اس کے اثاثے کتنے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ایک ہے ٹرکل ڈاؤن افیکٹ فارمولا جو کہ شوکت عزیز نے پیش کیا تھا، اور ایک ہے باٹم اپ اپروچ جو شوکت ترین نے دیا ہے۔ ایک شوکت عزیز نے دیا تھا، ایک شوکت ترین نے دیا ہے۔ اب ان دونوں میں ڈیفرنس کیا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ جو شوکت عزیز نے دیا تھا ٹرکل ڈاؤن افیکٹ فارمولا، وہ یہ تھا کہ امیر کو زیادہ سے زیادہ امیر کیا جائے تاکہ جب وہ امیر ہو تو پیسہ اپنا باہر مارکیٹ میں نکالے اور وہی پیسہ سرکولیٹ ہو کے غریبوں تک پہنچے، غریبوں کو جاب کے مواقع ملے تاکہ کوئی بھی جو ہے غریب نہ رہے۔ لیکن اس کا فائدہ کیا ہوا؟ جو بڑے بڑے مگرمچھ ہیں، جو بڑے بڑے تاجر ہیں، انہوں نے وہ امیر سے امیر تر تو ہوتے رہے، لیکن انہوں نے اپنا یہی پیسہ اپنے سینے کے ساتھ لگا کے رکھا، منی لانڈرنگ کی، اس کو باہر نہیں نکالا، بینکوں میں چھپا کے رکھا، اپنے جو گھر ہیں وہاں پہ چھپا کے رکھا، اور وہ امیر سے امیر تر ہوتے رہے اور جو غریب ہیں وہ غریب سے غریب تر ہوتے رہے۔ یہ فارمولا تھا شوکت عزیز کا جسے ٹرکل ڈاؤن افیکٹ کہتے ہیں۔ اب جو فارمولا عمران خان صاحب کا اور جو شوکت ترین کا فارمولا ہے نا، اسے باٹم اپ اپروچ کہتے ہیں۔ اس سے یہ ہوگا کہ چھوٹے جو غریب پسا ہوا طبقہ ہے اس کو جو غربت کی لکیر سے نیچے ہے اس کو ہم نے کیسے بوسٹ کرنا ہے، اس کو ہم نے اوپر کیسے لانا ہے۔ اب یہ فارمولا وہ فارمولا ہے تاکہ ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے۔ کیسے؟ 5 لاکھ کا قرضہ دیا، کوئی بھی بندہ، کوئی بھی شہری جو کاروبار کرنا چاہ رہا ہے اس کو پیسہ دیا، کاروبار کرے۔ اس کے ساتھ ہی جو کسان بھائی ہیں ہمارے، ان کو پیسہ دیا، 1.5 سے 2 لاکھ ان کو دیا تاکہ وہ اپنی پہلی فصل جو ہے وہ اس کا بیج لے سکیں، اس کو کاشتکار کر سکیں۔ جو ٹریکٹر وغیرہ لینا چاہتے ہیں ہمارے کسان بھائی، وہ ٹریکٹر وغیرہ جو مشینری ہے وہ خرید سکیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ غریب جو ہوتا ہے
وہ اپنا پیسہ سنبھال کے سینے کے ساتھ نہیں رکھتا، وہ مارکیٹ میں سرکولیٹ کرتا ہے، مارکیٹ میں لگاتا ہے۔ جو امیر طبقہ ہے ہمارا، وہ کیا کرتا ہے، پیسے کو سینے کے ساتھ لگا کے رکھتا ہے، سنبھال کے رکھتا ہے، یا اس کی منی لانڈرنگ کرتا ہے۔ اس لیے امیر تر ہوتا گیا اور غریب جو ہے غریب سے غریب تر ہوتا گیا۔ اب جو فارمولہ پیش کیا گیا شوکت ترین اور عمران خان صاحب کی طرف سے، وہ باٹم اپ اپروچ فارمولہ، اس کو کہتے ہیں باٹم اپ اپروچ، یعنی کہ غریب جو پسا ہوا طبقہ ہے اس کو اٹھانے کی کوشش کی جائے، اس کو سپورٹ کی جائے کہ وہ بھی اوپر آئے، وہ بھی غریب نہ رہے، غریب کی غربت کی لکیر سے جو نیچے ہے وہ غریب نہ رہے، وہ اوپر آئے اور ملک کا جو اثاثہ، ملک کی ترقی میں اپنا کردار ادا کر سکے، تاکہ ہم اپنے ملک سے غربت کو ختم کر سکیں۔ یہ فارمولہ تھا عمران خان صاحب کا اور شوکت ترین کا، جسے باٹم اپ اپروچ کہتے ہیں۔ ہوپ فلی آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ کے ساتھ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال اور اپنے اس چینل کا بھی۔ مجھے دیجیے گا اجازت، خدا حافظ۔